کسی انسان کو کیا دیتا ہے ارے کوئی انسان کسی انسان کو کیا دیتا ہے یہ آدمی صرف بہانہ ہے خدا دیتا اور وہ جہنم بھی مجھے دے تو کروں شکر ادا کوئی اپنا ہی سمجھ کر تو سزا دیتا میں کسی کو اگر شعر میں کوئی تبدیلی نہیں کروں گا پہلے کے انداز میں تبدیلی کر دے تو معنی بدل جائیں گے توجہ ارے وہ جہنم اور مجھے دے ارے وہ جہنم مجھے دے بہشت میں بھی پہنچ کر مجھے قرار نہیں یہ کوئی اور جگہ ہے مقام یار نہیں آتی ہوں بخش دینے کو اس نے کہا تو ہے جنت مجھے ملے نہ ملے آسرا تو ہے ارے وہ جہنم اور مجھے دے حیرت ہے تعجب ہے آئیے اس حیرت اس تعجب کو دور کر دوں کیونکہ اے جنت تجھ میں حور و قصور رہتے ہیں میں نے مانا ضرور رہتے ہیں لیکن اے جنت تو آپ جنت آپ طواف کر میرا ارے میرے دل میں حضور رہتے ہیں کریں میں فری سٹائل گاؤں گا یہ تو تھوڑا پیچھے کر دیں یہ تو قوالی فری سٹائل ہوتی ہے تھوڑا پیچھے کر دیں ہاتھ لگ جائے گا بس ٹھیک ہے دور رکھنا ہاتھ لگے گا اوپر جاؤں گا تو یہ آپ خراب ہو جائے گا تھوڑا پیچھے کر دیں بس ٹھیک ہے جی میں اور پیچھے جاتا ہوں بس ایسی خوبی نہ کسی میں دیکھی میں عرض کر دوں شاید یہ بات کوئی کہے یا نہ کہے لیکن میں کہتا ہوں کہ میں نعت یا جو بھی چیز گاؤں گا بدلیل ہوگی ثبوت ہوگا کوئی چیز خلاف مذہب نہیں پیش کروں گا جس سے اعتراض ہو ایسی بات نہیں لہذا ہر چیز کے پیچھے ایک دلیل ہوگی اور خدا کا فضل ہے کہ میں نے اردو کے ساتھ ساتھ اسلامیات میں بھی ایم اے کیا اور مجھے عبور ہے اس لحاظ سے کوئی چیز ایسی نہیں کہوں گا کہ جو قابل گرفت ہو لہذا سماعت فرمائیے ہر چیز کے پیچھے ایک دلیل موجود ہے توجہ ایسی خوبی نہ کسی میں دیکھی چاند چپ ہو گیا انگلی واشم سرخ زیبا ہے تیرا تو نور فشان عالم ہے واللیل ہے تیری زلفت و تو رہا تو جانے عالم ہے تو فقر ہوا آدم کے لیے تو رحمت ہے عالم کے لیے تخلیق ہوا تو کرم کے لیے تو فیض رسان عالم ہے تو آنکھ گلابی آنکھ گلابی ارے مست نظر ہے اللہ جانے کون بشر ہے اللہ جانے کون بشر ہے
15वां पारा, सुभानल्लज़ी असरा बिअब्दिही। तफसीर कर रहा हूं, तवज्जो। अल्लाह ही जाने कौन बशर है, अल्लाह ही जाने कौन बशर है। ख्वाब राहत में थी उम्मे हानी के घर, जिब्राइल ने आके सुनाई खबर। चलिए चलिए शहनशाह वाला गौहर, हक को शौक़ लका आज की रात है। जागो जागो शहनशाह दुनिया दी, उठो उठो जरा मका के मकी। देखो देखो ये हाजिर है रूहुल अमी, रूह तुम पर फिदा आज की रात है। या नबी बरक से तेज है बराक आपका, क्योंकि खालिक को है इश्तियाक आपका। अब नहीं देकर जाता फिर आकाब का, जल्द चलना रहा आज की रात है। बग आलम में बाजे बहारी चली, सरवर अंबिया की सवारी चली। ये सवारी सुए जाते बारी चली, अब रहमत उठा आज की रात है। जब शौक़ तलब हर कदम साथ है, दाएं बाएं फरिश्तों की बारात है। सर पे नूरानी सेहरे की क्या बात है, शाह दूल्हा बना आज की रात है। इधर रहमत फरिश्ते छिड़कते चले, जिस खुशबू तरस से महकते चले। चांद तारे जलू में चमकते चले, कहते शांतिर पर आज की रात है। और नबियों को ये मर्तबा ही नहीं, अर्श आदम पे कोई गया ही नहीं। ऐसा रुतबा किसी को मिला ही नहीं जैसा रुतबा तेरा आज की रात है। सामीन, जब सवारी अर्श पे पहुंची तो मांगने वाले ने क्या मांगा और देने वाले ने क्या दिया। तवज्जो, उस तरफ रहमत से हक के जौहर खुले, इस तरफ से सिफात के दफ्तर कह दिया देखें फैज के दर खुले। मांग जो मांगना आज की रात। सुनिए मेरे नबी ने क्या मांगा। तफसीर हुसैनी के हवाले से जिल्द दूसरी 270 सफा और मतबूआ मिस्र, उसके हवाले से कह रहा हूं कि 770 मरतबा मेरे नबी ने क्या मांगा और 770 मरतबा बारी ताला ने क्या जवाब दिया। मांग और क्या मांगा। तवज्जो, शाह ने अर्ज की, शाह ने अर्ज की, उम्मत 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 गुनाहगार है, बख्श दे बख्श दे बख्श दे मेरे मालिक, तू गफ्फार है। फिर कहा अपने ऐ महापारे नबी, तू मेरा चांद और तारे नबी, ऐसे घबराना ऐ मेरे प्यारे नबी। ऐसी जल्दी ही क्या आज की रात है, लुत्फ जब है कि देखेंगे सारे नबी। तेरी उम्मत में बरसेगी रहमत मेरी, बख्श दूंगा कयामत उम्मत तेरी। तुझसे वादा मेरा आज की रात है। या मोहम्मद तू ना मुझसे अलग, मैं ना तुझसे अलग। और जो तुझसे गया वो मुझसे गया, और जो तुझसे मिला वो मुझसे मिला। बस यही फैसला आज की रात है। फिर कहा हकलीम जलवा मेरा देख ले, जो तुझे देख ले वो मुझे देख ले। मैं तुझे देख लूं तू मुझे देख ले, देखने का मजा आज की रात है। बैठे हैं जरूर होंगे जो पीटरबरो की महफिल में मौजूद थे। वहाँ मैंने ये अल्लाह जाने कौन बशर गाई थी, वो लोग सुन लें जो लोग पीटरबरो की महफिल में थे, जिसे वहाँ नहीं कहा गया, आमद हुई है, यहाँ कहे जा रहा हूँ। सुन लें, अल्लाह ही जाने कौन बशर है। अरे मांगो मांगो मांगो, अपने रब से मांगो, मिन्नत से, खुशामद से, अदब से मांगो।
جو مانگنے کا طریقہ ہے اس طرح مانگو. در کریم سے بندے کو کیا نہیں ملتا, مانگو اپنے رب سے. لیجئے سامعین, مجھے دیکھیے گا, چلیے میں مانگتا ہوں. اے میرے رب, توجہ, کیسا بیٹھا دیکھتا ہے جیسے دیکھا ہی نہیں, اور کیسا بیٹھا سن رہا ہے جیسے سنتا ہی نہیں. میاں تیرے چپ رہنے سے ٹل جاؤں, ٹل جاؤں, ٹل جاؤں, میں وہ سائل نہیں بلکہ دامن امید بھر یا کہہ دے اس قابل نہیں. بھر دے دامن امید بھر دے یا کہہ دے اس قابل نہیں. آخر اللہ میاں ہے نا. آئی آواز, آئے بندے میرے خزانے میں وحدتی وحدت, وحدتی وحدت, وحدتی وحدت, وحدتی وحدت, اس کے سوا کیا ہے؟ جا لینا ہے اگر تجھ کو تو جا لے لے محمد سے. کیوں؟ شرافت تم کے گھر کی ہے, لطافت تم کے گھر کی ہے, حشمت تم کے گھر کی ہے, شوکت تم کے گھر کی ہے, شریعت تم کے گھر کی ہے, طریقت تم کے گھر کی ہے, حقیقت تم کے گھر کی ہے, معرفت تم کے گھر کی ہے, نبوت تم کے گھر کی ہے, امامت تم کے گھر کی ہے, خلافت تم کے گھر کی ہے, ولایت تم کے گھر کی ہے, شجاعت تم کے گھر کی ہے, سخاوت تم کے گھر کی ہے, شہادت ان کے گھر کی ہے, اور گناہگاروں کو بخشانا یہ عادت ان کے گھر کی ہے. اللہ جانے فقیروں کی جب چاہے حجاز آیا, بندوں نے کہا بندوں سے وہ بندہ نواز آیا. اویس کو جب دیکھا سکان فلک بولے وہ دیکھو محمد کا ایک کشتہ ناز آیا. امام بنے آقا, کیا شان امامت ہے. نبیوں نے صفیں باندھی جب وقت نماز آیا. شب معراج مسجد الاقصی میں حضور نے امامت کی, انبیاء نے اقتدا کی. یاد رکھیے کہ تمام کائنات کے دینوں میں آدم تا ایدم افضل ترین دین اسلام, اور پورے اسلام میں افضل ترین عبادت نماز, اور پوری نماز میں افضل ترین مقام سجدہ. شب معراج مسجد الاقصی میں امامت محمدیہ میں اقتداء انبیاء میں جو نماز ادا کی گئی اس کا مقام سجدہ سے بحث کر رہا ہوں. توجہ, محمد امام بنے, شمس الضحیٰ بدر الدجیٰ صدر اللہ نور الہدیٰ, طیب امام, طاہر امام, طہ امام, یاسر امام, علی امام, مدثر امام, مزمل امام, بلکہ محمد امام. اور امام کی تعریف ہے آگے, محمد امام آگے. نبیوں نے صفیں باندھی, عیسیٰ پیچھے, موسیٰ ان کے آگے. اب وقت سجدہ عیسیٰ کا سر موسیٰ کے قدموں میں, موسیٰ کا سر یحییٰ کے قدموں میں, یحییٰ کا سر زکریا کے قدموں میں, زکریا کا سر یونس کے قدموں میں, یونس کا سر یوسف کے قدموں میں, یوسف کا سر یعقوب کے قدموں میں, یعقوب کا سر ایوب کے قدموں میں, ایوب کا سر اسحاق کے قدموں میں, اسحاق کا سر اسماعیل کے قدموں میں, اسماعیل کا سر ابراہیم کے قدموں میں, ابراہیم کا سر صالح کے قدموں میں, صالح کا سر خضر کے قدموں میں, خضر کا سر ذوالقرنین کے قدموں میں, ذوالقرنین کا سر سلیمان کے قدموں میں, سلیمان کا سر داؤد کے قدموں میں, داؤد کا سر ادریس کے قدموں میں, ادریس کا سر لوط کے قدموں میں, ارے لوط کا سر نوح کے قدموں میں, اور نوح کا سر آدم کے قدموں میں. اتنے سر سجدے میں جائیں تب ایک محمد بنتا ہے. اللہ جانے
माशाअल्लाह पढ़े लिखे लोग हैं, पढ़ा लिखा मजमा। ये बात अल्लाह ही जाने कौन इसकी वजाहत कर दी। मौजू का कायम करना आसान है, इसको निभाना मुश्किल है। हर आदमी मौजू आराम से कायम कर लेगा, लेकिन निभाने के लिए हिम्मत चाहिए। आइए मैं अपने मौजू की वजाहत कर दूं। मकाम नबूवत और मकाम बशरियत दोनों को कुरान से पेश करूं। समाप्त फरमाइए। अब कुरान में पढ़ूं, फैसला आप करें। अल्लाह ही जाने कौम से तवज्जो। जब कौम ने मूसा से करी ये गुफ्तार, अय मूसा दिखला दे सरे तूर हमें जलवाए गफ्फार, देखेंगे खुदा को तो हम तस्लीम करेंगे, बिन देखे खुदा की हम ताजीम करेंगे। तब हजरत मूसा ने सरे तूर ये जाकर की अर्ज के दिखला दे झलक खालिक अकबर, आई निदा के जलवे का करना ना तुम ख्याल। अय मूसा है किस्म ताब देखे जो अल्लाह का जमाल, इनकार पर कलीम शर्मसार हो गया, रहमत को जोश आया कि इकरार हो गया। अच्छा जा उनको लिया। हुक्म खुदा से मूसा ने 70 चुने बशर, परहेजगार मुत्तकी और साहिबे नजर, खुश थे कलीम ये के मुरादे दिल ही मिली। आगे नबी मूसा आगे, पीछे जमाते बशर चली। ये 70 के 70 इसराइली पीछे ऐमन में पहुंचे, वो वादी वो वैली के जहां दीदार हुआ। ऐमन में पहुंचे, ये दोनों तालिबे दीदार हो गए। अरे जलवे के देखने को ये तैयार हो गए। कौन? मूसा नबी और वो 70 के 70 इसराइली। अब क्या हुआ? चमकी उधर से बार। अगर नबूवत और वो इसराइली एक होते तो फेल भी एक होता, लेकिन नहीं, फेल जुदागाना हुए। अब फेल मैं पढ़ दूं, फैसला कर लीजिए। चमकी उधर से बर्फ, तूर जला, पत्थर था जल गया। मूसा गिरा, नबी था गिर पड़ा। बशर मरा, 70 के 70 मर गए, एक नहीं बचा। जलना और गिरना और मरना और तीन तीन पे तीन फेल, तीनों अलग। फिर सुन ले। चमकी उधर से बर्फ, तूर जला, मूसा गिरा, बशर मरम। देखोगे देखोगे उतना जितनी बुलंदी नजर में है, खुद सोच लो क्या फर्क नबी और बशर में है। अल्लाह जाने कौन बशर है, अल्लाह जाने कौन बशर है, अल्लाह जाने।